صدقہ کس کو کہتے ہیں؟ روٹ ورڈ پر غور کریں، آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. روٹ ورڈ ہے صاد دال قاف. صدق، صدق کا مطلب ہے سچائی. سو صدقہ از اے ٹائپ آف اے مال جس کا سارے کا سارا کچھ گھومتا ہے، پیوٹ کرتا ہے، ریوالو کرتا ہے سچائی اور صدق کے دور. صدق اور سچائی اور صداقت کے گرد گھومتا ہے یہ صدقے کا مال. ڈیفینیشن میں سچائی ہی سچائی اور صدق ہی صدق لاؤں گی میں. صدقہ اس مال کو کہتے ہیں جب کوئی ایک شخص، ایک سچا مومن، جب ایک سچا مومن اپنے سچے رب کو سچے دل سے خوش کرنے کے لیے، سچے دل سے مال خرچ کرتا ہے، تو یہ مال کیا ہے؟ صدقہ. صدق کے دل سے دیا ہوا مال، سچے رب کے لیے دیا ہوا مال، اور پوری سچائی سے اس ہی کے لیے دیا ہوا مال صدقہ ہے. صدقہ دو قسم کا ہے، فرض اور نفل. جیسے نماز فرض اور نفل، ویسے صدقہ دو قسم کا، فرض اور نفل. تو گویا عربی زبان میں صدقہ، فرض صدقہ زکوٰۃ ہے، اور فرض سے زیادہ جو دیا جائے اس کو نفل صدقہ کہا جاتا ہے. ہمارے ہاں ہم فرض صدقے کو صرف زکوٰۃ ہی کہتے ہیں، ہم اس کو فرض صدقہ نہیں کہتے، اور ہم جو نفل صدقہ ہے ہم اس کو صرف صدقہ کہتے ہیں. ہمارے یہاں دو ٹرمز ہیں نا، یا زکوٰۃ یا صدقات. ان کے ہاں دو ٹرمز تھیں، فرض صدقہ اور نفل صدقہ. ہم نے تو خیر صدقات کی بھی بہت قسمیں بنا لی ہیں نا، جان کا صدقہ، آفت کا صدقہ، پھر کالا بکرا صدقہ، پتہ نہیں کیا کیا ہم نے کیٹیگریز بنا لی. لیکن صدقہ صرف وہ مال، وہ کوالٹی میں ہے، کیش میں ہے، کائنڈ میں ہے، وہ صدقہ جو راہ لیلا سچے دل سے دیا جائے، وہ ہر ایک چیز صدقہ ہے. فرض ہوگی تو وہ زکوٰۃ ہوگی.